دنیا کی حقیقت کو قرآن میں اللہ تعالیٰ ایک جگہ یوں مثال دیتا دنیا کی حقیقت کی کہ جیسے کہ ایک میدان ہو اس پر بارش برستی ہے, بارش برسنے کے بعد وہ میدان ہرا بھرا ہو جاتا ہے, جو گزرنے والا ہوتا ہے اس کو لگتا ہے کہ ابھی ایسے ہی رہیں گا اتنا خوبصورت, پھر ایک موسم آتا ہے وہ سوکھ جاتا ہے, وہ ہرا پن ختم ہو کے سوکھ کر جو ہے اس کا رنگ بدل جاتا ہے, اس کی رنگت تبدیل ہو جاتی ہے, اور اس کے بعد وہ سوکھنے کے بعد تبدیلی یہ آ جاتی ہے کہ پھر وہ بھوسا بن جاتا ہے, اور بھوسا بن کے آپ دیکھیں گے کہ وہ چیز جو ہے اڑ جاتی ہے. یاد رکھیے, پھر اگلی بار آپ اسی جگہ سے گزریے میدان سے, آپ دیکھ کر کہیں گے ارے یہ میدان تو اتنا خوبصورت تھا, ہے نا, اتنا ہرا بھرا تھا, لیکن تبدیل ہو گیا. بس دنیا کی زندگی کی مثال ایسی ہی, یاد رکھیے, ہم آج اس کو دیکھ رہے ہیں وہ ہری بھری نظر آ رہی ہے, کل وہ ختم ہو جائیں گی, اور پھر آخرت کی ایک کبھی نہ ختم ہونے والی زندگی شروع ہوں گی. یاد رکھیے, یہ اس کی حقیقت.